بسم الله الرحمن الرحيم. اب ہم سے کہیں زیادہ ان کی کتابوں میں یہ روایت بھی موجود ہے، حتی فخر رازی نے بھی اس روایت کو نقل کیا ہے. یا علی، من آزاک فقد آزانی ومن آزانی فقد از اللہ. اے علی، جس نے آپ کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، اور جس نے مجھے اذیت دی اس نے رب العزت کو اذیت دی. ومن از اللہ، اور جس نے اللہ کو اذیت دی، فقد کفر، وہ کافر ہے. مجھے ایمانداری سے بتائیں، مولا علی کو جتنا اذیت ہوئی ہے جناب زہرا کے حوالے سے، اور کسی کو ہو سکتی ہے؟ سید الصابرین کے بابا ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد.